الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے بھائی عمیر احمد خان معلوم کرتے ہیں ذہین نام کے کیا معنی ہے دیکھیے ذہین اس کے معنی آتے ہیں سمجھدار عقل مند ہوشیار تیز ذہن والا تو ذہین یہ نام رکھ سکتے ہیں اس کے معنی اچھے ہیں اس نام کو رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین